आंखों से हुई यारियां चलते चलते यूं ही। अस्सलाम वालेकुम गाइज़, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो आपने स्क्रीन पर स्टेटस देखा है, इस तरह का स्टेटस कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, इसके लिए आपको एक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी। ऐप का नाम है अलाइट मोशन। अलाइट मोशन के प्रो वर्जन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आपने डाउनलोड कर लेना है। मैं अलाइट मोशन ऐप को ओपन करता हूँ। ऐप ओपन होने के बाद आपने नीचे इधर प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने इधर 1:1 रेशो को सिलेक्ट करना है और इधर आपने नीचे 1080p रहने देना है, नहीं तो आप 720 भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं 1080p करता हूँ और इधर नीचे आपने ब्लैक ही रहने देना है और इधर नीचे क्रिएट प्रोजेक्ट के बटन पर क्लिक कर देना है और आपने इधर प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने इमेज एंड वीडियो में आना है और इधर व्यू ऑल के बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपने डाउनलोड वाले फोल्डर में आना है और इधर आपने इस वाइट PNG को ऐड कर देना है। तो इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आपने डाउनलोड कर लेना है। तो इसको ऐड करने के बाद आपने बैक आना है और इधर आपने दोबारा प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। इमेज एंड वीडियो में आना है, व्यू ऑल के बटन पर क्लिक करना है, डाउनलोड वाले फोल्डर में आना है और आपने इस पिक्चर को इधर ऐड कर देना है। तो इसको ऐड करने के बाद आपने बैक आना है, दोबारा प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और अगर आपके पास सॉन्ग ऑडियो की सूरत में है तो आप ऐड कर सकते हैं। मेरे पास वीडियो की सूरत में है तो मैं सॉन्ग को वीडियो की सूरत में ऐड कर देता हूँ। मैं इमेज एंड वीडियो में आता हूँ, व्यू ऑल करता हूँ, तो मैं सॉन्ग को इधर ऐड कर देता हूँ। इधर ऐड करने के बाद इधर आपको ऊपर नीचे 3 डॉट नज़र आ रहे हैं, तो आपने इन पर क्लिक करना है और इस वीडियो को ऑडियो में एक्सट्रैक्ट कर लेना है। तो आपने एंड वाले बटन पर क्लिक करके एक्सट्रैक्ट कर लेना है। तो आपने इस वीडियो को डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद अब आपने क्या करना है, आपने इस एरो पर क्लिक करना है और एंड में आना है और आपने इस इमेज को एंड तक कर देना है। इस पर क्लिक करना है, एंड तक कर देना है, बैक आना है और इस वाइट PNG पर क्लिक करना है और इस एरो पर क्लिक करके इसे एंड तक कर देना है। तो अब आपने इस एरो पर क्लिक करना है और शुरू में आ जाना है। अब आपने प्लस के आइकन पर क्लिक करना है, इमेज एंड वीडियो में आना है और इधर आपने व्यू ऑल के बटन पर क्लिक कर देना है और इधर आपने डाउनलोड वाले फोल्डर में आना है और इधर आपको एक ब्लैक शेडो का लिंक मिल जाएगा, आपने उसको इधर ऐड कर देना है। इधर प्लस के आइकन बटन पर ऐड कर देना है। इस तरह करने के बाद अब आपने मूव एंड ट्रांसफर में आना है और इसे थोड़ा जूम कर लेना है। इधर आपने 3 पॉइंट पर जो बटन है इस पर क्लिक करना है और इसे जूम कर लेना है। इस तरह करने के बाद आपने बैक आना है। बैक आने के बाद आपने इसे सिलेक्ट करना है, शेडो को सिलेक्ट करना है और इसे थोड़ा ऊपर कर देना है इस तरह करने के बाद अब आपने इस एरो पर क्लिक करना है और एंड में आना है और इस शेडो को एंड तक कर देना है और इस एरो पर क्लिक करके एंड तक कर देना है। अब इस एरो पर क्लिक करना है और शुरू में आ जाना है। इस तरह करने के बाद अब आपने इस वाइट बॉर्डर को सिलेक्ट करना है और इसे खींच के इधर ऊपर ले आना है। तो ये ऊपर आ गया है। तो अब हमने लिरिक्स लिखनी है। लिरिक्स लिखने के लिए आपने इधर प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने इधर टेक्स्ट में आना है। तो टेक्स्ट में आने के बाद अब मैं सॉन्ग का पहला मिसरा तो इधर ऐड कर देता हूँ। तो अगर सॉन्ग की लिरिक्स आपके पास नहीं है तो आपने सॉन्ग का नाम लिखकर क्रोम ब्राउज़र पर सर्च करना है, तो सॉन्ग की लिरिक्स आपके पास आ जाएगी, तो आपने कॉपी कर लेनी है। तो जो सॉन्ग मैं इधर यूज़ कर रहा हूँ तो उसकी लिरिक्स मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगा, आप मेरी वेबसाइट से उसे कॉपी करके इधर ऐड कर सकते हैं। अलाइट मोशन को क्लोज़ करता हूँ और इधर मैं नोट पैड में आता हूँ। नोट पैड में आने के बाद मैंने इधर लिरिक्स को ओपन कर लिया है। तो आपने लिरिक्स की इस तरह तरतीब बना लेनी है। तो मैं फर्स्ट वाले को सिलेक्ट करता हूँ, इधर कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं इधर अलाइट मोशन ऐप में आता हूँ और इधर इसे पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद आपने इधर इसके कलर को वाइट कर देना है इधर। तो वाइट करने के बाद अब आपने इसे फॉन्ट में आना है इधर रेगुलर और इधर आपने व्यू ऑल के बटन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये फॉन्ट मेरा ऐड है इधर, तो इस फॉन्ट का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इधर आपने 3 लाइन पर क्लिक करना है और इधर इम्पोर्ट अ फॉन्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। तो इधर मेरे सारे फॉन्ट आ गए हैं। तो ये फॉन्ट आपको एंड में मिलेगा, तो आपने इसे इस तरह एंड में आने के बाद आपने ये रहा फॉन्ट, आपने इस पर क्लिक करना और इधर इंपोर्ट फॉन्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। तो फिर आपने इस इंपोर्टेड के बटन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये फॉन्ट आपको इधर नज़र आ जाएगा। तो आपने इसे सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद अब आपने इसे खींच के इधर ले आना है और आपने इसके साइज़ को थोड़ा बड़ा कर लेना है। इस तरह बड़ा करने के बाद आपने इसे अपने हिसाब से कर लेना है।
تو اس طرح کرنے کے بعد اب آپ نے کیا کرنا ہے، تو آپ نے اسے اوکے کر دینا ہے۔ اوکے کرنے کے بعد اب آپ نے شروع میں اس ایرو پر کلک کرنا ہے، اینڈ میں آنا ہے اور اس لیرکس کو اس ایرو پر کلک کر کے اینڈ میں لے آنا ہے۔ اس طرح کرنے کے بعد اب آپ نے اس ایرو پر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد اب آپ نے سانگ کو سننا ہے اور اس کے پارٹ کو کٹ کرتے جانا ہے۔ تو میں جیسے 2-3 کٹ کر لیتا ہوں، باقی آپ کر لیں گے۔ تو ایک پارٹ یہ ہو گیا، میں اسے کٹ کر لیتا ہوں۔ اب دوسرا پارٹ یہ ہو گیا، تو میں اسے کٹ کر لیتا ہوں۔ اب تیسرا پارٹ سنتے ہیں، تو تیسرا پارٹ یہ ہے، میں اسے کٹ کر لیتا ہوں۔ تو آپ نے اسی طرح پورے سانگ کو کٹ کر لینا ہے، سنتے جانا ہے اور ان کے پارٹ کو کٹ کر لینا ہے۔ تو اس طرح کرنے کے بعد اب میں ادھر بیک آتا ہوں، نوٹ پیڈ میں آتا ہوں اور یہاں سے دوسرے مصرعے کو کاپی کرتا ہوں۔ کاپی کرنے کے بعد دوسری لائن میں ادھر پیسٹ کر دیتا ہوں۔ اس ٹیکسٹ پر کلک کرنا ہے اور ادھر ایڈٹ ٹیکسٹ کے بٹن پر کلک کرنا ہے اور اسے کاٹ کے ادھر سے ہٹا دینا ہے اور اسے ایڈ کر دینا ہے۔ اس طرح کرنے کے بعد آپ نے اوپر کلک کر دینا ہے۔ کلک کرنے کے بعد اب آپ نے تیسرے کو سلیکٹ کرنا ہے، بیک آنا ہے اور دوبارہ ادھر آپ نے تیسری لائن کو لیرکس کو کاپی کر لینا ہے۔ اس طرح آپ نے کاپی کرتے جانا ہے اور ادھر پیسٹ کرتے جانا ہے۔ تو اس طرح کرنے کے بعد آپ نے ایڈٹ ٹیکسٹ کے بٹن پر کلک کرنا ہے اور اسے کاٹ ہٹا دینا ہے اور اسے ایڈ کر دینا ہے۔ اس طرح آپ نے اپنے حساب سے اسے کرتے جانا ہے۔ اور اس طرح کرنے کے بعد اب آپ نے کیا کرنا ہے، اب آپ نے یہ کرنا ہے، آپ نے لیرکس کو ادھر میں لیرکس کے پہلے پارٹ پر کلک کرتا ہوں، ادھر ایفیکٹ پر آتا ہوں۔ اب ہم نے ایفیکٹ لگانا ہے، ایڈ ایفیکٹ کے بٹن پر کلک کرتا ہوں تو ادھر آپ نے پہلے نمبر پر ٹیکسٹ نظر آ رہا ہوگا، تو آپ نے اس پر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد اب آپ نے ٹیکسٹ ٹرانسفارمر کے بٹن پر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد ادھر آپ نے اس کارسٹ کو شروع میں رکھنا ہے اور ادھر پلس کے آئیکن پر کلک کر دینا ہے۔ کلک کرنے کے بعد اب آپ نے اسے اینڈ میں لے آنا ہے۔ اینڈ میں آنے کے بعد آپ نے پلس کے آئیکن پر کلک کرنا ہے اور اسے کھینچ کے نیچے لے آنا ہے، اس طرح ادھر نیچے لے آنا ہے۔ اسے ادھر نیچے لے آنے کے بعد اب آپ نے اسے 100 کر دینا ہے اس کو۔ جس طرح میں اسے جلدی سے 100 کر لیتا ہوں۔ 100 کرنے کے بعد آپ نے ادھر بیک آنا ہے۔ بیک آنے کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری لیرکس اس طرح نظر آئے گی۔ تو آپ نے اسی پر کلک کرنا ہے، ایفیکٹ میں آنا ہے اور 3 لائن پر کلک کرنا ہے اور اسے کاپی ایفیکٹ کا لینا ہے۔ کاپی ایفیکٹ کرنے کے بعد آپ نے دوسری لیرک کو سلیکٹ کرنا ہے اور آپ نے ایفیکٹ میں آنا ہے اور ادھر 3 ڈاٹ پر کلک کرنا ہے اور پیسٹ ایفیکٹ کر دینا ہے۔ اور آپ نے تیسری لیرک کو پارٹ کو سلیکٹ کرنا ہے اور ایفیکٹ کے بٹن پر آنا ہے اور 3 ڈاٹ پر کلک کرنا ہے اور اسے پیسٹ ایفیکٹ کر دینا ہے۔ تو اس طرح ہماری لیرکس بن کے تیار ہو جائے گی۔ آپ نے پورے سانگ کو اس طرح کر لینا ہے۔ کرنے کے بعد اب آپ نے پلس کے آئیکن پر کلک کرنا ہے، امیج ان ویڈیو میں آنا ہے اور آپ نے ویو آل کے بٹن پر کلک کرنا ہے، ڈاؤن لوڈ والے فولڈر میں آنا ہے، تو ادھر آپ نے اس کو ایڈ کر دینا ہے۔ تو اس بلیو لائٹ کا لنک آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گا، آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ بلینڈنگ اینڈ اوپاسٹی میں آنا ہے، لیٹن میں آنا ہے اور اسکرین کر دینا ہے۔ اس طرح کرنے کے بعد اب آپ نے پلس کے آئیکن پر کلک کرنا ہے، امیج ان ویڈیو میں آنا ہے، ویو آل کے بٹن پر کلک کرنا ہے اور اس بلیک اسکرین پارٹیکل ایفیکٹ کو آپ نے ایڈ کر دینا ہے۔ اس کا بھی لنک آپ کو مل جائے گا۔ تو آپ نے بلینڈنگ میں آنا ہے، اوپاسٹی میں آنا ہے اور لائٹن میں آنا ہے اور اسے اسکرین کر دینا ہے۔ اسکرین کرنے کے بعد اب آپ نے فوٹو کو موو کرنا ہے، تو آپ نے پکچر پر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ نے موو اینڈ ٹرانسفر کے بٹن پر کلک کرنا ہے اور ادھر آپ نے 3 پوائنٹ پر کلک کرنا ہے اور اس کے سائز کو تھوڑا بڑا کر لینا ہے۔ اس طرح بڑا کرنے کے بعد آپ نے ادھر فاسٹ والے پارٹ میں آنا ہے، تو ادھر آپ نے پلس کے آئیکن پر کلک کرنا ہے اور آپ نے 10 سیکنڈ تک کارسٹ کو 10 تک لے کے جانا ہے، 10 سیکنڈ تک۔ اس طرح کرنے کے بعد آپ نے پکچر کو ادھر موو کرتے جانا ہے فنگر کی مدد سے۔ تو یہ ادھر بلیک پارٹ آپ کو نظر نہیں آنا چاہیے، تو آپ نے موو کرتے ہوئے ادھر لے آنا ہے۔ اس طرح کرنے کے بعد آپ نے اس طرح کر لینا ہے۔ کرنے کے بعد آپ نے کارسٹ کو تھوڑا آگے کرنا ہے، پلس کے آئیکن پر کلک کرنا ہے اور اسے 20 تک لے آنا ہے۔ تو میں جلدی سے کر لیتا ہوں۔ 20 تک آنے کے بعد آپ نے پلس کے آئیکن پر کلک کرنا ہے اور اس امیج کو ادھر لے آنا ہے۔ اس طرح کرنے کے بعد آپ نے کارسٹ کو تھوڑا آگے کرنا ہے اور پلس کے آئیکن پر کلک کرنا ہے اور اینڈ تک لے آنا ہے۔ اور اب آپ نے
اس ایرو کے نشان پر کلک کرنا ہے، تو اس طرح آپ نے پکچر کو ادھر لے آنا ہے۔ اس طرح کرنے کے بعد اب آپ نے شروع میں آنا ہے، شروع میں آنے کے بعد آپ نے اینڈ میں آنا ہے، اور جو مٹیریل ہماری ویڈیو تک نہیں آیا تو آپ نے اسے اینڈ تک کر دینا ہے۔ تو جیسے یہ لیرکس نہیں ہے تو میں نے اسے ادھر آپ نے اس آئیکن پر کلک کرنا ہے، کاپی لیئر کے بٹن پر کلک کرنا ہے، اور اسے اس طرح سے تھوڑا آگے آ کے آپ نے اسے پیسٹ کر دینا ہے، پیسٹ لیئر کے بٹن پر کلک کر دینا ہے، اور اسے جو ویڈیو سے زیادہ ہے آپ نے اسے اینڈ سے کاٹ کے ادھر اس آئیکن پر کلک کرنا ہے اور ہٹا دینا ہے۔ اور اس کے ساتھ بھی آپ نے ایسے کرنا ہے، تو ادھر آپ نے پلس کے پر کلک کرنا ہے، کاپی لیئر کے بٹن پر کلک کرنا ہے، تھوڑا آگے کرنا ہے، اور پھر آپ نے پلس کے پر کلک کرنا ہے اور پیسٹ لیئر کر دینا ہے۔ تو اس طرح کرنے کے بعد آپ نے پھر اسے کاٹ کے ویڈیو تک کر دینا ہے۔ اس طرح کرنے کے بعد تو اب آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ آپ نے اس فریم کو ادھر پکڑ کے اپنی فنگر سے تو ادھر اوپر لے آنا ہے، شروع میں لے آنا ہے۔ شروع میں لے آنے کے بعد اب آپ نے پلے کرنا ہے، سانگ کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس طرح ہمارا ایفیکٹ لگ چکا ہے، تو ہمارا سانگ بن کے تیار ہو چکا ہے۔ تو آپ نے ادھر اس ایرو پر کلک کرنا ہے، کلک کرنے کے بعد آپ نے نیچے ایکسپورٹ کے بٹن پر کلک کر دینا ہے۔ تو ہماری ویڈیو ایکسپورٹ ہو رہی ہے، ویڈیو ایکسپورٹ ہونے کے بعد نیچے آپ کو سیو کا بٹن نظر آئے گا، تو آپ نے اس پر کلک کرنا ہے، تو ہماری ویڈیو گیلری میں سیو ہو جائے گی۔ تو اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ نے ویڈیو کو لائک ضرور کر دینا ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔